انما توعدون لآت، بے شک جو تم سے وعدہ کیا جاتا ہے نا وہ آ کر رہے گا. وما انتم بمعجزین، اور تم اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے. یعنی وعدہ کیا ہے؟ موت، آخرت کی جواب دہی، اور اگر نبی دنیا میں موجود ہوں تو عذاب انکار کرنے پر.